صدر جمعیت اہل حدیث گلبرگہ بابا خان نے غریب ڈرائیور کو ٹم ٹم کا مالک بنا دیا۔ بیت المال جمعیت اہل حدیث گلبرگہ کی جانب سے ایک غریب ڈرائیور کو جمعیت اہل حدیث گلبرگہ کے صدر نظر محمد خان المعروف بابا خان کے ہاتھوں ٹم ٹم دیا گیا۔ اس موقع پر انہوں نے ایس ایس وی ٹی وی کے نمائندے سید وسیم کو بتایا کہ بیت المال جمعیت اہل حدیث کے ذریعے کن کن لوگوں کی اور کس طرح کی مالی مدد کی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمد و نصلی علی رسول الکریم، اما بعد۔ الحمدللہ بیت المال جمعیت اہل حدیث گلبرگہ کا یہ سال بھر کا پروگرام میں آج پھر جو ہے ایک آٹو ٹاٹا زپ جو ہے ابھی دیا گیا ہے، الحمدللہ مستحسین کو دیا گیا ہے۔ ویسے تو بیت المال کی جو کارکردگی آپ کے سامنے مختصر انداز میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں، تو جیسے ہم مائنورٹی اسٹوڈنٹ کو اسکالرشپ دی جا رہی ہے، سال میں منیمم 200 بچوں کو اسکالرشپ دی جا رہی ہے اس بیت المال سے، جس میں سے میڈیکل اسٹوڈنٹس ہیں، بی بی ایس جو کر رہے ہیں، انجینئرنگ ہیں، بی ایچ ایم ایس ہیں اور بی ایڈ ہیں، ڈپلوما ہیں، ہر سال جو ہے ہمارے پاس سے جو ہے ان کو اسکالرشپ دی جا رہی ہے۔ جیسا گورنمنٹ کی طرف سے فیسلٹی ہے، اس کے باوجود بھی لوگوں بچوں کو جو مستحقین ہیں ان کو جو پیسہ جو کم پڑ رہا ہمارے بیت المال سے، ہماری جو کیپیسٹی ہے ان کو دیا جا رہا ہے۔ اور دوسرا جو ہے اہم جو کام ہم لوگ کر رہے ہیں، جو ہم تمام اور بھی بیت المال والوں کو جو یہ ترغیب دلانا چاہتے ہیں کہ ہم سیلف امپلائمنٹ اسکیمز چالو کریں، جیسا جس میں سے آٹو رکشہ ابھی آپ نے دیکھا ہے، جیسا ٹم ٹم دیے ہم، ویسے یہ کپڑے سینے کی مشین ہے اور ٹھیلا گاڑی ہے اور جو ہے ٹم ٹم، یہ جو سیلف امپلائمنٹ کی جو ہم لوگ اسکیم نکالے ہیں، جو لوگ ہم کو زکات دے رہے ہیں ان کا بولنا ہے کہ آپ جو ہے ہمارے مال کو اس کو مالک بنا دیجیے، تو ہم لوگ مالک بنا رہے ہیں اور ان کا آپ جو ہے ان کا فیڈ بیک بھی لے سکتے ہیں۔ اب تک ہم لوگ 12 آٹو دیے ہیں، آج کا ملا کے 12 آٹو جو ہے لوگوں کو آٹو اور ٹم ٹم دیے ہیں، جس کا آپ فیڈ بیک اگر سنیں گے تو وہ لوگ بالکل الحمدللہ کہ بالکل خرچ سے جو ہے وہ لوگ دور ہو چکے ہیں اور جو ہے اپنے بچوں کی شادی کے لیے پیسہ جمع کرے ہیں۔ بڑی جو ہے اچھی اسکیم ہے، میں تمام مسلمانوں جو بھی لوگ بیت المال چلا رہے ہیں ایسی اسکیم کو آگے لائیں۔ اور تیسرا جو ہے ہم لوگ خاص طور پہ جو کام کر رہے ہیں، جو انٹرسٹ فری لون دے رہے ہیں لوگوں کو، اگر دو آدمی اس کے لیے گارنٹی دے رہا ہے کہ اس کو 20,000 روپے، جو چھوٹے کاروبار کرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے ہم لوگ 20,000 روپے بزنس لون دے رہے ہیں، جو ماہانہ کو 2,000 2,500 1,000 قسطوں پہ واپس کر رہے ہیں، بلا سودی لون ہے۔ اور اہم جو کام ہم لوگ کر رہے ہیں آج کی تاریخ امت مسلمہ کو سب میں زیادہ جو مسائل چل رہے ہیں امت مسلمہ کے، وہ ہے میڈیکل ہیلپ۔ میڈیکل ہیلپ گورنمنٹ کی اسکیمس ہیں، ہمارے پاس کئی اسکیمس ہیں، ہمارے لوگوں کو معلوم نہیں، تو ہم لوگ جو ہے ہمارے جتنے بھی مساجد گلبرگہ کے اندر موجود ہیں، جمعیت اہل حدیث کے لگ بھگ 19 مساجد میں نماز ہو رہی ہے، الحمدللہ وہ ایک ہی پہلا جمعہ، ہر مہینے کے پہلے جمعہ کو ہم لوگ چندہ ہیلپ، میڈیکل ہیلپ پہ جو ہے اس کو چندہ الگ کرتے ہیں، جس میں سے جو مستحقین ہمارے پاس اپلیکیشن دیتے ہیں ان کو الحمدللہ جو ہے میڈیکل ہیلپ ہمارے پاس سے ہو رہی ہے، جیسا آپریشنز کے لیے اور ہر مہینہ پینشن دینے کے بعد جو لوگوں کو دوائیوں کے لیے مسئلے ہیں، اور عورتوں کے لیے جو ہے جس کے بیوہ یا عورتیں ہیں ان کے کوئی جو ہے پرسان حال نہیں، ان کے لیے بھی ہمارے پاس سے ماہانہ جو ہے پینشن جا رہا ہے، اور ایسے میڈیسن کے لیے بھی ان کو پینشن دیا جا رہا ہے۔ یہ میڈیکل جو ہیلپ ہے یہ تو بہت بڑا کام ہو رہا ہے ہمارے پاس سے۔ میں بھی گزارش کرتا ہوں تمام امت مسلمہ کو اسی طرح جو ہے ہر محلہ وائز، ہر وارڈ وائز جو ہے میڈیکل ہیلپ کی ٹیم بنائے، اور تاکہ لوگوں کو جو لوگوں چاہ رہے ہیں پیسے دینا، پیسہ کس کے ہاتھ میں دیں گے؟ مستحقین جب تک ایک ٹیم نہیں بنیں گی مستحقین تک پیسہ پہنچے گا انشاءاللہ۔ اور ہم لوگ آگے اس کے ایڈ میں جو ایک چیز بتانا چاہ رہا ہوں کہ ہم لوگ عنقریب آپ کے سامنے جو ہے ہمارا انفارمیشن سینٹر، جو ہم ہیلپ لائن سینٹر جو کھول رہے ہیں میڈیکل ہیلپ گورنمنٹ کی اسکیم کے لیے، عنقریب انشاءاللہ آپ کے سامنے وہ بلا کے جو ہے اس کی افتتاح میں آپ لوگ موجود رہیں گے انشاءاللہ۔ اور سب میں بڑا جو ہے اور ایک جو مسئلہ ہمارے پاس جو چل رہا ہے، کلیئرنگ سنگ کے جو مسائل ہیں، عورتوں کے جو مسائل ہیں سنگ میں جو ملوث ہیں، ان کو ہم لوگ ایک ایک عورت کو پکڑ کے اس کا سنگ کا پورا خرچہ دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور الحمدللہ ہمارے پاس اسکیم یہ بھی چالو ہو چکی ہے۔ اور جو عورتوں کو جو ہے جو جس کے کوئی سرپرست نہیں ہے ان کو بھی جو ہے پینشن اس بیت المال سے دیا جا رہا ہے، عورتیں ہیں مرد ہیں آدمی ہیں ان کو بھی دیا جا رہا ہے۔ اور
خاص بات یہ ہے کہ ہر سال میں ایک مرتبہ ہم لوگ ایک 1800 سے زیادہ جو ہے ایک مہینے کا کرانہ پیکج رمضان میں دیتے ہیں، جو مستحقین میں جاتا ہے، گھروں تک جاتا ہے، ہم جو ہے آ کے منگنے والوں کو نہیں دیتے، ہم لوگ جو گھروں میں جو مستحقین ہیں ان کی لسٹ بنتی ہے ہمارے پاس مسجدوں کی تحت، ان کے گھروں تک پورا ایک مہینے کا اناج جا رہا ہے۔ میں تمام جو ان لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور اللہ سے دعا گو ہوں جو حضرات ہمارے بیت المال جمعیت العزیز بیت المال کو جو فنڈ دے رہے ہیں، جو لوگوں کے ہیلپ کرنے کے لیے اسکالرشپ ہے، میڈیکل ہے، اور بھی جتنے بھی مسائل میں جو زکات دے رہے ہیں، میں ان لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں، اللہ سے دعا گو ہوں اللہ ان کے مال میں خیر و برکت دے، اور اسی طرح اس بیت المال جو ہے ایسا ہی کام کرتے رہے اور دن دگنی چاند دگنی اس کی ترقی عطا فرمائے۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ٹھیک ہے سر۔